बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर खिदमत है एक नए पॉडकास्ट के साथ। आज के मेरे मेहमान, यकीनन इनकी जो तबीयत है या इनका जो काम है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया, तो मैंने चाहा कि आपके साथ शेयर करूं। बिनाई से महरूम है लेकिन उन्हें अपनी खुसूसी दिलचस्पी के साथ कुरान पाक हिफ्ज़ किया। मेरे मेहमान, मैं उनसे अपना तारुफ़ कराता हूँ, हाफ़िज़ नुमान बिन करीम। हाफ़िज़ साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे पास आज तशरीफ़ लेकर आए यहाँ पर। शुक्रिया, आप लोगों ने मुझे इतनी इज़्ज़त दी, इतनी अहमियत दी। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, अल्लाह ताला आपको आला नुमाया मुकाम अता फरमाए। बहुत शुक्रिया आपका। इज़्ज़त अल्लाह ताला की ज़ात सबको दे, लेकिन आपने जो ये काम किया है, कुरान पाक से दिलचस्पी की है और बग़ैर देखे आपने जो हिफ़्ज़ किया है। सबसे पहले आप अपना थोड़ा सा तारुफ़ कराइए, अपना नाम और अपने बारे में थोड़ा बताइए ताकि हमारे नाज़रीन को पता चल सके। मेरा नाम हाफ़िज़ मोहम्मद नौमान है और मेरे वालिद साहब का नाम हाफ़िज़ मोहम्मद अकरम है। और कहाँ से आप ताल्लुक़ रखते हैं? हमारा गांव सरगोदा है और उसके बाद मैं यहाँ पे गोल्डन स्टेशन पे रहता हूँ और हमारी रिहाइश गोल्डन स्टेशन पे है। गोलाडा स्टेशन इस्लामाबाद के पास है। तो इस्लामाबाद में आप कब तशरीफ़ लाए? आपके पेरेंट्स आए या आप खुद आए थे? मेरे पेरेंट्स आए तो उनके साथ फिर मैं भी यहाँ पे आ गया। तो जब वहाँ यहाँ पे आया तो मेरे जो मामू हैं वो हिफ़्ज़ करते थे। वो हमारे घर जब भी तशरीफ़ लाते थे वो सुबह के टाइम क़िरात करते थे। जब मैंने उनसे सुना तो मेरे दिल में शौक़ पैदा हुआ, तब से फिर मैंने भी मदरसा ज्वाइन किया। अच्छा जी। और किस उम्र में आपने कुरान पाक हिफ्ज़ करना शुरू किया? तब मेरी एज 12 साल थी। 12 साल की। और कितने साल में कंप्लीट किया आपने? अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कुरान मजीद 3 साल में हिफ़्ज़ किया है। 3 साल में, माशाल्लाह। आम बच्चे जो पढ़ कर करते हैं वो ज़्यादा टाइम लेते हैं? उनका भी इतना ज़्यादा टाइम तो नहीं होता है, बस यही 3 साल 4 साल इतना तक लग जाता है। अच्छा जी। तो इसकी जो तरतीब क्या थी हिफ़्ज़ करने में, आपकी जो रोज़मर्रा की तरतीब है वो ज़रा हमें बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे वालिद साहब ने, मेरे वालिदैन ने और मेरे असातिज़ा कराम ने, जितने भी हमारे मदरसे के तालिब इल्म हैं, उन सब ने मेरे लिए बहुत मेहनत की। मैं इन सब का शुक्रगुज़ार था। तो हमारे असातिज़ा कराम ने जिस दिन मैंने हिफ़्ज़ किया उस दिन भी मैंने असातिज़ा कराम का भी शुक्रिया अदा किया। जब फ़जर के टाइम मुझे बाबा पहुंचाते थे मदरसे में, फ़जर की नमाज़ उधर पढ़ते थे और सुबह के टाइम से लेकर इशा तक हम वहाँ पे ही होते थे मदरसे में। पूरा दिन मदरसे में सबक वगैरह पढ़ते थे। तो उसके बाद इशा के बाद हमें छुट्टी होती थी और हम घर तशरीफ़ लेके जाते थे। यानी कि इस तमाम सफ़र में आपके वालिद साहब ने आपका भरपूर साथ दिया? जी, मेरे वालिद साहब ने मेरा भरपूर साथ दिया और असातिज़ा इकराम ने भी मेरा भरपूर साथ दिया। वालिद साहब आपको रोज़ाना लेकर जाते थे और लेकर आते थे? जी, वालिद साहब रोज़ाना लेकर जाते थे और रोज़ाना ही लेकर आते थे। आपकी बिनाई ना होने की वजह से आपको किस किस्म के चैलेंज का सामना है? यानी क्या ज़िंदगी में मुश्किलात आती हैं, थोड़ी सी बताइए। मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह शुरू में तो ये बहुत मुश्किल थी मेरे लिए सबक याद करने में। सोच रहा था कि शायद अभी मैं नहीं याद कर पाऊँगा, बहुत मुश्किल है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे असातिज़ा इकराम ने मेरे साथ बहुत मेहनत की। अभी मैं हाफ़िज़ बन चुका हूँ। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है। ये क्या कोशिश करनी पड़ती है आपको हिफ़्ज़ करने में, या अब क्या इसमें तरतीब अपनानी पड़ती है? जी, तब तरतीब इसके लिए कोशिश करनी पड़ती है। और कोशिश की, जब असातिज़ा इकराम मुझे अपने साथ बिठाते थे और मुझे पढ़ाते थे कि एक एक आयत 2 2 आयत पढ़ाते थे, वो फिर मैं याद करके असातिज़ा इकराम को सुनाता था और फिर उसके बाद आगे पढ़ाते थे। यानी रोज़ाना शुरू में 1 2 आयत और उसके बाद एक सिपारा या आधा सिपारा? जी, शुरू में मैंने बहुत एक एक आयत 2 2 आयत याद किया। उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता सबक ज़्यादा होता गया, यहाँ तक कि एक एक पाव भी याद करना शुरू कर दिया। माशाल्लाह। फिर आहिस्ता आहिस्ता आपके अंदर ताकत ज़्यादा जी, आती गई? अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला की तरफ से मेरे अंदर ताकत का इजाफ़ा हुआ। कभी आपके दिल में ऐसा आया कि मैं ये नहीं कर पाऊँगा? शुरू में तो बहुत मुश्किल थी मेरे लिए। मैं सोच रहा था कि शायद ये नहीं कर पाऊँगा, लेकिन असातिज़ा इकराम ने मुझे कहा कि आप टेंशन मत लीजिए। असातिज़ा इकराम ने मुझे जब अपने साथ बिठाया, तब से जब पढ़ाना शुरू किया, तब मैंने कहा कि अभी तो मेरे लिए मुश्किल नहीं है। तब से फिर मैंने भरपूर मेहनत की और आज अल्हम्दुलिल्लाह हाफ़िज़ हूँ। आप क्या समझते हैं हिफ़्ज़ करने के बाद आपकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ आई? हिफ़्ज़ करने के बाद पहले तो मुझे दीनी और दुनियावी हिसाब से कुछ भी पता नहीं था। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मदरसा पढ़ा हूँ। कारी साहब ने बताया कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या फ़रमाया है, दुनिया कैसे गुजारनी है, दुनिया में क्या अच्छे अमाल करने हैं और हाफ़िज़ कुरान का मर्तबा क्या है, मकाम क्या है, सब कुछ। यानी कि जो भी कुरान मजीद में था मुझे कारी साहब ने सिखाया। और उसके बाद अभी मुझे बहुत सी चीज़ें यानी कि ऐसी हैं जो जिनका मुझे पता चला, तो मैं
اس پر بہت خوش ہوں اور بہت اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بھی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے دین کے لیے چن لیا اور اللہ تعالیٰ نے اپنا دین میرے سینے میں محفوظ کر دیا اور اپنی کلام بھی میرے سینے میں محفوظ کر دی. یہ بتائیے کہ کیا حافظ کے وسیلے سے اس کے خاندان والوں پر کیا مراعات ہوں گی، رعایت ہوں گی قیامت کے دن، یا ان کے لیے کیا سبب بنیں گے آپ؟ قیامت کے دن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے، جو حافظ قرآن ہوگا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس شخص کو اٹھائیں گے اور فرمائیں گے کہ اپنے خاندان میں سے 10 ایسے آدمی چن لو جو بالکل دوزخی ہیں، ان کو اٹھا لو اور ان کو اپنے ساتھ جنت میں لے کے چلے جاؤ. اور ان کے والدین کو ایک تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی سورج کی روشنی سے زیادہ تیز ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہوگا اس حافظ پر. ماشاء اللہ. کیا آپ چاہیں گے کہ دوسرے نابینا افراد بھی یہ قرآن پاک حفظ کریں؟ جی الحمدللہ، کیوں نہیں. میں تو یہی چاہتا ہوں کہ نابینا حضرات نہیں بلکہ جتنے بھی حضرات ہیں، سب جتنے بھی لوگ ہیں وہ بھی اپنے بچوں کو دینی علم سیکھنے کے لیے مدرسوں میں بھیجیں اور اساتذہ اکرام سے کہیں کہ ان کو پڑھائیں، مدرسوں میں بچوں کو داخل کروائیں، کیونکہ یہ قرآن مجید جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کلام ہے. یہ اسکول بھی ساتھ پڑھیں، لیکن یہ جو دنیاوی تعلیم ہے یہ تو پھر ادھر دنیا میں ہی رہ جانی ہے. اصل جو قیامت کے دن بھی کام آئے گا وہ تو قرآن مجید ہے. اچھا یہ بتائیے، آپ کی پسندیدہ شخصیات علماء کرام میں سے کون لوگ ہیں جن کو آپ پسند کرتے ہیں، سنتے ہیں؟ میں جن کو سب سے زیادہ پسند کرتا ہوں اور جن کی تقریر مجھے سب سے زیادہ اچھی لگتی ہے وہ ہیں مولانا طارق جمیل صاحب. اچھا، ان کی آپ تقریر وغیرہ سنتے رہتے ہیں؟ جی. اس کے علاوہ؟ اور ان کے علاوہ مولانا طارق جمیل صاحب اور ان کے علاوہ مولانا طیب الرحمن صاحب کی تقریر بھی مجھے بہت اچھی لگتی ہیں. ٹھیک ہے. تو قرأت میں آپ کن کی قرأت سے زیادہ متاثر ہیں؟ قرأت میں مجھے جن کی قرأت سب سے اچھی لگتی ہے وہ ہیں مولانا قاری ابو بکر صاحب. یہ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں؟ یہ منصیرہ سے تعلق رکھتے ہیں. قاری ابو بکر صاحب. جی. اچھا، ان کی قرأت سے آپ بہت متاثر ہیں؟ جی. سنتے ہیں ان کی قرأت کو آپ؟ جی الحمدللہ، ان کی قرأت میں بہت سنتا ہوں. اچھا جی، ماشاء اللہ. اگر آپ دنیا داری میں عام لوگوں کو پیغام دینا چاہیں تو کیا پیغام دیں گے آپ؟ ان کو میں یہ پیغام دوں گا کہ اپنے لیے نماز پڑھا کرو، اپنے راستے کو سیدھا کر لو، دین کی طرف متوجہ کر لو، کیونکہ قیامت کے دن صرف یہ نیکیاں کام آئیں گی. یہ جو دنیاوی لوگ کام کر رہے ہیں یہ تو یہاں کے یہاں ہی رہ جائیں گے. ہر کسی نے یہاں سے خالی ہاتھ جانا ہے. جو علم ہے وہی وہاں پہ کام آئے گا، نیکیاں کام آئیں گی. یہ دنیاوی کوئی چیز، یہ پیسہ، یہ چیزیں، یہ دولت کوئی بھی کام نہیں آئے گی. قیامت کے دن جب سب سے زیادہ جو چیز کام آئے گی تو صرف اور صرف نیکیاں کام آئیں گی. تو اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ دنیا کا ہر ایک شخص بھرپور نیکیاں کرے، جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلے، دین پر چلے، جتنا ہو سکے اپنے آپ کو سیدھے راستے پر لے آئے. ماشاء اللہ. کوئی ایک اچھی سی آیت اپنی پسندیدہ حضرات تلاوت فرما دیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. جزاک اللہ.
حافظ صاحب یہ بتائیے کہ آپ نے کبھی محسوس کیا کہ آپ معاشرے میں تھوڑا سا کم تر ہیں عام لوگوں سے، یا کبھی آپ کے ذہن میں ایسی بات آئی ہے؟ نہیں، الحمدللہ جب سے میں حافظ بنا ہوں مجھے خود پر یہ فخر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے قرآن مجید کے علم سے نوازا. اسی لیے میں اللہ تعالیٰ نے جو کہ قرآن مجید میں حافظ کی جو شان بیان کی ہے، جب میں یہ سنتا ہوں تو تب میں سوچتا ہوں کہ دنیا میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے سب سے اعلیٰ مقام دیا ہے. ماشاء اللہ بہت خوبصورت، آپ کا جذبہ قائم دائم رہے. مستقبل میں آپ کا کیا پروگرام ہے کہ آپ اس کی تدریس بھی کریں گے اور لوگوں کو پڑھائیں گے؟ جی انشاءاللہ پڑھائیں گے، کیوں نہیں پڑھائیں گے انشاءاللہ. اور تراویح کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تراویح بھی انشاءاللہ اس سال پڑھائی تھی، ایک ساتھ دوست بھی تھے، اور نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ میں اکیلا ہی پڑھاؤں گا، لیکن پڑھاؤں گا انشاءاللہ. ضرور انشاءاللہ، ہماری بھی کوشش ہوگی کہ آپ ضرور تراویح پڑھائیں اور لوگ آپ کے تلاوت قرآن پاک سے مستفید ہوں. اب صاحب آپ کی فیملی میں اور بھی کسی کو یہ پرابلم ہے؟ جی میری ایک سسٹر ہیں، وہ مجھ سے چھوٹی ہیں، ان کی آنکھیں بھی اسی طرح ہیں. ان کی آنکھیں کام کرتی ہیں لیکن زیادہ نظر تیز نہیں ہے، مطلب مجھ سے ان کی نظر تیز ہے. اچھا، تو یہ بتائیے کہ آپ نے کبھی کوشش کی، آپ کے پیرنٹس نے آپ کا علاج کی؟ جی بہت علاج کی، ہم لوگوں نے کوشش کی. سرگودا میں بھی گئے، اللہ توکل ہسپتال ہیں ان پہ بھی، اور پنڈی الشفا ہاسپٹل میں بھی گئے، وہاں پہ بھی نہیں ہوئے. یعنی کہ بہت جگہ پہ ہم لوگ گئے، اور لیکن بس یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے، پھر اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہو جائے اس کو کوئی ٹال نہیں سکتا. کیا وہ کہتے ہیں کہ اس میں کیا کیا؟ انہوں نے یہی کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان آنکھوں میں نور نہیں ہے، لیکن جب نور نہ ہو تو پھر یعنی کہ آگے سے تو نظر کام کرتی ہے، لیکن جو پیچھے سے نور ہوتا ہے انسان کے دماغ میں وہ نہیں ہے. اچھا حافظ صاحب، آپ ثابت قدم رہیے، بہت اچھا لگا آپ تشریف لائے اور آپ نے ہمیں اچھی باتیں بتائیں، اپنی محنت کے بارے میں بتایا. جن لوگوں کی نظر ہے ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے جو دیکھ سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں؟ ان کو میں یہی کہوں گا کہ اپنی نظروں کی حفاظت کریں، کیونکہ قیامت کے دن سب سے پہلے جو حساب ہوگا وہ نماز کا ہوگا، اور دوسرے نمبر پہ حساب جو ہوگا وہ نظر کا ہوگا. تو اپنی نظروں کی حفاظت کریں. جو شخص اپنی نظر میں اور اپنی نماز میں کامیاب رہا، اللہ تعالیٰ اس کو ہر چیز میں کامیاب کریں گے. جزاک اللہ. ناظرین، آپ نے دیکھا اس نوجوان کم عمر، ابھی تو بچے ہیں ماشاء اللہ، حافظ صاحب 15-16 سال ان کی عمر ہے، اور بینائی کے نہ ہونے کے باوجود انہوں نے قرآن پاک حفظ کیا، اور کس دلچسپی کے ساتھ انہوں نے اس ساری ہمارے ساتھ بات چیت کی. ملیں گے دوبارہ کسی نئے پروگرام میں، نئے پوڈ کاسٹ کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.